السلام علیکم دوستوں, کیسے آپ لوگ؟ ٹھیک ہے. آج میں آپ لوگ کو اپنا مرغا ہپنوٹائز کرنے والا ہوں. تو آپ لوگ کو پتا ہوگا کہ پاکستان میں ایسا کسی نے نہیں کیا ہوگا. یہ طریقہ مجھے سلمان بھائی نے بتایا ہے. تو ابھی میں ایسے ہپنوٹائز, مجھے طریقہ نہیں پتا کیا ہوتا ہے, بس جو بھی ہے. اور سوری, یاد آ گیا, اسے ہپنوٹزم کہتے ہیں. تو آئیے کرتے ہیں. بات پتہ نہیں کیسے پکڑ, سر نیچے پکڑ لو, سر نیچے کر لو. ہپنوٹائز ہو چکا ہے مرغا. جب تک یہ لائن نارس کری ہے ہپنوٹائز ہی رہے گا. دوستوں یہ بہت ہی اچھا تجربہ ہو چکا ہے. ابھی میں آپ کو دوسرے پہ یہ ٹیکنک کر کے دکھانے والا ہوں. اس کو دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ وہ لوگ بھی اس طرح کی ویڈیوز بناتے رہیں. تو اس مرغے پہ میں آپ ٹرائی کرنے والا ہوں تاکہ آپ لوگ کو پورا یقین ہو جائے. تو آئیے کرتے ہیں. دوستوں مجھے تو اس مرغے سے بہت ڈر لگ رہا ہے, تو میں اپنے چاچا کو بول رہا ہوں کہ اپنے مرغے سے تجربہ کر کے دکھا دیں. دوستو اب ہم مٹی پہ ہپنوٹائز کر رہے ہیں اسے. پلیز سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل ایڈونچرز آف حماد آصف.